महंगाई के मारे आवाम के लिए सितंबर बना सितमगर। हुकूमत IMF की शर्त पूरी करने को तैयार। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में बड़ा इजाफा मुतवक्के। मुमकिन इजाफा कितना होगा, शहरी परेशानी का शिकार हैं। ओगरा की वर्किंग के बाद तखमीना सामने आएगा। वजारत खजाना वज़ीर-ए-आज़म की मंजूरी से कल नोटिफिकेशन जारी करेगी। आपको अपडेट कर रहे हैं। महंगाई के मारे आवाम के लिए सितंबर बन चुका है। हुकूमत IMF की शर्त पूरी करने को तैयार है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में बड़ा इजाफा मुतवक्के। मुमकिन इजाफा कितना होगा, शहरी परेशानी का शिकार। ओगरा की वर्किंग के बाद तखमीना सामने आएगा। वजारत खजाना वज़ीर-ए-आज़म की मंजूरी से कल नोटिफिकेशन जारी करेगी। ओगरा की वर्किंग के बाद तखमीना सामने आएगा। शहरी परेशानी का शिकार है। मुमकिना इजाफा कितना होगा, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में बड़ा इजाफा मुतवक्के है। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे अवैस क्यारी से। अवैस, आगाह कीजिएगा। आपको अपडेट कर रहे हैं। महंगाई के मारे आवाम के लिए सितंबर बन चुका है। हुकूमत IMF की शर्त पूरी करने को तैयार है। शहरी परेशानी का शिकार है। ओगरा की वर्किंग के बाद तखमीना सामने आएगा। वजारत खजाना वज़ीर-ए-आज़म की मंजूरी से कल नोटिफिकेशन जारी करेगी। इजाफा मुतवक्के है, कीमतों में बड़ा इजाफा मुतवक्के है। मुमकिन इजाफा कितना होगा, शहरी परेशानी का शिकार है। ओगरा की वर्किंग के बाद तखमीना सामने आएगा। आपको बता रहे हैं, महंगाई के मारे आवाम के लिए सितंबर बना सितमगर। हुकूमत IMF की शर्त पूरी करने को तैयार है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में बड़ा इजाफा मुतवक्के है। मुमकिन इजाफा कितना होगा, शहरी परेशानी का शिकार है। ओगरा की वर्किंग के बाद तखमीना सामने आएगा। वजारत खजाना वज़ीर-ए-आज़म की मंजूरी से कल नोटिफिकेशन जारी करेगी। महंगाई रे महंगाई, आवाम की दुहाई। महंगाई ने रिक्शा ड्राइवर्स का कारोबार भी ठप कर दिया। रिक्शा ड्राइवर्स का इस हवाले से क्या कहना है, जानते हैं नुमाइंदा रोही मियावाली से, अख्तर मजाज से। जी बिल्कुल, महंगाई के बायस जहां पर आम आदमी को अपने बच्चों का पेट पालना मुश्किल हो गया है, वहीं पर मुख्तलिफ जो कारोबार से ताल्लुक़ रखने वाले लोग जो हैं, जिनका ज़रिया मुआश है, वो भी इन दिनों शदीद मुतासिर हो चुका है। अगर बात की जाए रिक्शा ड्राइवरान की, तो इनकी जानिब से बताया जा रहा है कि जब से पेट्रोल महंगा हुआ है, हाथ पे हाथ धरे बैठे रहते हैं, कोई सवार नहीं आता और बड़ी मुश्किल से जो पेट्रोल दिन को डलवाते हैं उसकी कीमत पूरी होती है और कभी कभार तो खाली हाथ वापस जाना पड़ता है। ये हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे सवाल से बात कर लेते हैं। क्या कहेंगे, पेट्रोल महंगा हो गया, इतनी महंगाई कितनी मुश्किल है? जिस वक्त ये पेट्रोल महंगा हुआ है ना, ये हुकूमत आई है, इस हुकूमत ने तो रिक्शा वाले को जीना हराम कर दिया है। पेट्रोल दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है, सवारी कम होती है, हम सारा दिन यहाँ पर बैठे रहते हैं। जिस सवारी को हम आने जाने का कहते हैं, कोई हमारे साथ बात करने को तैयार भी नहीं है। इस वक्त पोजीशन रिक्शा वालों की यह है कि जब हम कमाते नहीं तो घर वाले बच्चों को के लिए क्या चीज़ ले जाएं या आप क्या खाएं, हम भूखे यहाँ पड़े रहते हैं सारा दिन। और भाई भी हमारे साथ मौजूद हैं, आपसे भी बात कर लेते हैं। आप क्या कहेंगे, क्या कहती है सवारी जब आप किराया मांगते हैं तो क्या? जी, हम जब किराया मांगते हैं तो सवारी आगे पैदल चली जाती है। वो कहती है इतनी महंगाई है, हम क्या करें। जब हम ज़्यादा किराया मांगते हैं ना, पेट्रोल महंगा है, हम क्या करें। हमने तो किराया अपने हिसाब से महंगा करना है ना, किराया भी तो महंगा हमने करना है। जब हम किराया जहां हम 100 रुपये जाने का कहते हैं, वो 50 का कहते हैं कि हम 50 देते हैं। अगर हम 50 पे जाएं तो पेट्रोल भी नहीं पूरा होता। जी बिल्कुल, जैसा कि आपने सुना, इनकी जानिब से कहा जा रहा है कि जब किसी मुसाफिर से 100 रुपए का तकाजा किया जाता है तो वो वापसी पे 50 रुपए को जाने को तो तैयार होता है। अक्सर औकात जो सवार हैं, मुसाफिर जो इनके साथ बैठना भी गवारा नहीं करते, वो पैदल चल पड़ते हैं। और इनकी जानिब से ये बताया जा रहा है कि रोज़ बरोज़ इन पर कर्जा चढ़ता जा रहा है। शाम के औकात कुछ न कुछ उधार लेके जाते हैं, इंतहाई परेशानी में मुब्तला हैं, हाथ पे हाथ रखे बैठे हैं। लेकिन हुकूमत जो है महंगाई को कंट्रोल करने में मुकम्मल नाकाम हो चुकी है। जी बहुत शुक्रिया अख्तर मजाज आपका। मुल्तान में पार्किंग माफिया की गुंडागर्दी उरूज पर। माफिया महंगाई से सताए आवाम से ओवर चार्जिंग में मसरूफ हैं। कचहरी चौक पर पार्किंग स्टैंड की भरमार, रही सही कसर। गैर कानूनी पार्किंग स्टैंड पर ओवर चार्जिंग ने पूरी कर दी। मजीद जानेंगे ऑन अब्बास से। ऑन बताइएगा, ये गुंडागर्दी क्यों जारी है, कोई पूछने वाला क्यों नहीं है इनको?
جی بالکل، اگر بات کریں شہر بھر میں پارکنگ سٹینڈز کے حوالے سے، تو پارکنگ سٹینڈز جو ہے بیشتر اوور چارجنگ کرنے میں مصروف ہے۔ اس وقت بھی ہم ضلع کچہری کے باہر موجود ہیں، جہاں پر جو پارکنگ سٹینڈ ہے 30 سے 40 سے 50 روپے تک بھی جو یہاں پر سائلین ہیں ان سے چارج کر رہے ہیں۔ کچھ سائلین موجود ہیں ہمارے ساتھ، بتائے گا کتنا چارج کیا ہے موٹر سائیکل کا؟ جناب والا، یہ ایک تو پہلے ہم مہنگائی کی چکی میں پس رہے ہیں، آٹے کے لیے، گھی کے لیے پہلے پریشان ہیں۔ گورنمنٹ نے ہمارا پہلے ستیہ ناش کر لیا ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے، کم از کم یہ سٹینڈ تو فری ہونا چاہیے۔ اب ہم گھر کے لیے کتنا چارج کیا آپ سے سٹینڈ کا؟ جی یہ جناب والا 30 سے 40 روپے لے رہے ہیں جناب۔ موٹر سائیکل؟ جی موٹر سائیکل کا۔ سکتے ہیں کہ جو سائلین ہیں پہلے ہی بہت پریشانی کی حالت میں یہاں کچہری آتے ہیں، دوسری جانب ان سے جب اوور چارجنگ کی جاتی ہے، یہ مطالبہ کر رہے ہیں انتظامیہ سے کہ اسے فوری طور پر روکنا چاہیے۔ بکلا آزاد میں ہمارے ساتھ موجود ہیں، بتائیے گا جس طرح سے کچہری چوک میں اوور چارجنگ ہو رہی ہے، ٹریفک بھی یہاں جیم رہتی ہے، گاڑیاں بھی آگے کھڑی جا رہی ہیں، تو کیا کہنا چاہیں گے اور کیا قانون کے مطابق اوور چارجنگ پہ جو جرم ہے وہ اس کی سزا ہے؟ نہیں جی بالکل، سائلین کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے، ہم اس حق میں ہیں کہ کم از کم جو ہے نا سائلین کو یہ ہمیں یہ ریلیف دینا چاہیے کہ کم سے کم جو ہے نا چارج کیا جائے، تاکہ باہر کے معاملات بھی چلیں اور اس کے ساتھ سائلین کو بھی کوئی نہ کوئی فائدہ ملنا چاہیے۔ اور اس کے بعد الٹرنیٹ انشاءاللہ ہماری بار کوشش کر رہی ہے کہ اس کو اسٹینڈ کو جو ہے نا کسی نہ کسی متبادل جگہ پہ شفٹ کر کے، تاکہ یہ کچہری چوک پہ جو ہے نا یہ رش کم سے کم کیا جا سکے۔ اب یہی کہنا ہے کہ جو سائلین ہیں ان سے کم چارج کیا جائے۔ سینکڑوں کی تعداد میں، یہاں ہزاروں کی تعداد میں موٹر سائیکل بھی روزانہ پارک ہوتی ہیں، اور جو کچہری چوک ہے اس کے مناظر بھی یہی ہیں کہ یہاں ٹریفک جیم بھی ہو جاتا ہے۔ بکلا آزاد کا یہ بھی کہنا تھا کہ متبادل جو پارکنگ ہے اس حوالے سے بھی انتظامات بنائے جا رہے ہیں تاکہ جو کچہری چوک میں رش ہے وہ بھی کم ہو سکے، اور جو یہاں پر مافیا اوور چارجنگ کر رہا ہے اس کی روک تھام کے لیے بھی جو یہاں پر سائلین ہے بےحد پریشان ہے، مطالبہ کر رہے ہیں انتظامیہ سے، کمشنر ملتان سے کہ اس چیز کا نوٹس لیں اور اس اوور چارجنگ کو روکا جائے۔ جی بہت شکریہ۔ گیس اسٹور مافیا کسی رعایت کا مستحق نہیں، ملتان انتظامیہ کا سوئی گیس چوری کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن، کمپریسر استعمال کرنے پر 6 گیس میٹر منقطع، ٹاسک فورس نے غیر قانونی شفٹنگ پر 2 گیس میٹر کاٹ دیے ہیں۔ آپ کو بتا رہے ہیں گیس چور مافیا کسی رعایت کے مستحق نہیں ہے، ملتان انتظامیہ کا سوئی گیس چوری کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے، کمپریسر استعمال کرنے پر 6 گیس میٹر منقطع کر دیے گئے، ٹاسک فورس نے غیر قانونی شفٹنگ پر 2 گیس میٹر کاٹ دیے۔ ملتان میں ترقیاتی منصوبوں کی ریل پیل، کمشنر ملتان کا جاری منصوبوں کی جلد تکمیل کا حکم، ترقیاتی منصوبوں کی جانچ کے لیے ضلعی افسران کو ٹاسک سونپ دیا گیا۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں بلال نیازی سے۔ جی بلال، آگاہ کیجیے گا۔ ملتان میں سول سیکریٹریٹ جنوبی پنجاب کا منصوبہ، ایڈیشنل چیف سیکریٹری جنوبی پنجاب کا تعمیراتی منصوبے کا دورہ، ایڈیشنل آئی جی کے ہمراہ منصوبے کا جائزہ لیا، پولیس آفس کے لیے مختص جگہ کا معائنہ کیا گیا۔ آپ کو بتا رہے ہیں ملتان میں سول سیکریٹریٹ جنوبی پنجاب کا منصوبہ، ایڈیشنل چیف سیکریٹری جنوبی پنجاب کا تعمیراتی منصوبے کا دورہ، ایڈیشنل آئی جی کے ہمراہ منصوبے کا جائزہ لیا گیا، پولیس آفس کے لیے مختص جگہ کا معائنہ کیا گیا۔ ایڈیشنل آئی جی کے ہمراہ منصوبے کا جائزہ لیا گیا ہے، ایڈیشنل چیف سیکریٹری جنوبی پنجاب کا تعمیراتی منصوبے کا دورہ، پولیس آفس کے لیے مختص جگہ کا معائنہ کیا گیا۔ آپ کو بتا رہے ہیں ملتان میں سول سیکریٹریٹ جنوبی پنجاب کا منصوبہ، ایڈیشنل چیف سیکریٹری جنوبی پنجاب کا تعمیراتی منصوبے کا دورہ، آپ کو بتائیں پولیس آفس کے لیے مختص جگہ کا معائنہ کیا گیا، ایڈیشنل آئی جی کے ہمراہ منصوبے کا جائزہ لیا گیا ہے۔ وسیم شہزاد ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں، مزید اپڈیٹ کیجیے گا ہمیں۔ جی بالکل، بات کرتے چلے اگر ایڈیشنل چیف سیکرٹری کیپٹن ثاقب ظفر کی جو اگر بات کرتے چلے تو ان کا دورہ ہوا ہے، اور یہ دورہ جو ہے وہ انہوں نے کیا ہے اس حوالے سے سول سیکریٹریٹ کا، اور سول سیکریٹریٹ کی اگر پوزیشن کی بات کرتے چلیں تو سول سیکریٹریٹ کو بر وقت مکمل کرنے کے لیے جو ہمیں حکومت ہے وہ ان ایکشن جو ہے وہ دکھائی دے رہی ہے، اور اس موقع پر انہوں نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ سول سیکریٹریٹ کمپلیکس 504 اراضی پر تعمیر کیا جا رہا ہے، جس میں سول سیکریٹریٹ اور ڈی او آر کی تعمیر کے منصوبے شامل ہیں، جن کے لیے الگ الگ گیٹ تعمیر کیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ ایڈیشنل آئی جی کے آفس کے لیے بلاک کی 50 کنال اراضی جو ہے وہ مختص کی گئی ہے، اور سیکورٹی کے پیش نظر اس کا الگ داخلی راستہ
تعمیر کیا جائے گا۔ کیپٹن ثاقب ظفر کا اس حوالے سے یہ بھی کہنا تھا کہ 13 رہائشی گاؤں کی جو تعمیر ہے وہ اس وقت جاری ہے، جس میں ایڈیشنل آئی جی پولیس کی رہائش گاہ جو ہے وہ بھی شامل ہے، جو کہ تعمیر کے آخری مرحلے میں داخل ہو چکی ہے۔ اور اس کے ساتھ ایڈیشنل آئی جی پولیس ساؤتھ پنجاب مقصود الحسن نے بھی اس موقع پر کسی اتفاق کی دورہ کیا، جن کے مطابق باوقار جنوبی پنجاب اسٹیٹ کا قیام بہت ضروری تھا اور پولیس آفس بلاک پر جلد تعمیر کا آغاز جو ہے وہ بھی کر دیا جائے گا۔ اس لیے محکمہ کمیونیکیشن اینڈ ورکس کی خدمات جو ہیں وہ حاصل کی جا رہی ہیں۔ دونوں افسران نے GOR کا وزٹ بھی کیا، رہائش گاہوں کی تعمیر کے معیار کا جائزہ بھی لیا اور اس کے ساتھ ساتھ ایڈیشنل چیف سیکرٹری ساؤتھ پنجاب نے ملازمین کے لیے زیر تعمیر کوارٹر جو ہیں ان میں بہتری لانے کے احکامات جو ہیں وہ بھی جاری کیے ہیں۔ جنوبی پنجاب کے دونوں بڑے افسر ہیں، جن میں ایڈیشنل چیف سیکرٹری ساؤتھ پنجاب کیپٹن ثاقب ظفر اور دوسرے ایڈیشنل آئی جی جنوبی پنجاب مقصود الحسن کے ہمراہ لکی سل روڈ پر واقع زیر تعمیر سول سیکرٹریٹ کا دونوں کا دورہ ہوا ہے اور مطمئن جو ہے وہ دکھائی دیے ہیں۔ 504 اراضی کنال کے اوپر یہ تعمیر کیا جا رہا ہے، جس میں 3.5 ارب روپے جو ہے وہ خرچ کیے جا رہے ہیں۔ بہت شکریہ وسیم شہزاد، آپ کا اپڈیٹ کر رہے تھے آپ ہمیں۔ کمشنر ملتان کا ترقیاتی منصوبوں کی خصوصی مانیٹرنگ کا حکم۔ کارڈیولوجی نشتر 2 دربار شاہ شمس کے پروجیکٹس کی مانیٹرنگ کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ تمام ضلعی افسران کو DHQ کی مانیٹرنگ کے احکامات جاری کیے گئے۔ کمشنر ملتان کا کہنا تھا کہ تمام ہسپتالوں میں ادویات اور سروسز کو واضح ڈسپلے کیا جائے گا۔ واسطہ کی تمام اسکیموں کو جلد مکمل کرنے کی ہدایت بھی دی گئی ہے۔ سورج گنج روڈ کو 2 ماہ میں مکمل کرنے کا حکم ہے۔ واسطہ کی تمام اسکیموں کو جلد مکمل کرنے کی ہدایات جاری کر دی گئی ہیں۔ آپ کو بتا رہے ہیں کارڈیولوجی نشتر 2 دربار شاہ شمس کے پروجیکٹس کی مانیٹرنگ کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ کمشنر کا ترقیاتی منصوبوں کی خصوصی مانیٹرنگ کا حکم ہے۔ تمام ضلعی افسران کو DHQ اور THQ کی خصوصی مانیٹرنگ کا حکم جاری کیا گیا ہے۔ کمشنر کا سورج گنج روڈ کو 2 ماہ میں مکمل کرنے کا حکم ہے۔ اپڈیٹ کر رہے ہیں ملتان میں کمشنر کا ترقیاتی منصوبوں کی خصوصی مانیٹرنگ کا حکم۔ کارڈیولوجی نشتر 2 دربار شاہ شمس کے پروجیکٹس کی مانیٹرنگ کا آغاز کیا جا چکا ہے۔ تمام ضلعی افسران کو THQ کی خصوصی مانیٹرنگ کا حکم بھی دیا ہے۔ تمام ہسپتالوں میں ادویات اور سروسز کو واضح ڈسپلے کیا جائے گا۔ کمشنر ملتان کی جانب سے ایسا کہا گیا ہے۔ واسطہ کی تمام اسکیموں کو جلد مکمل کرنے کی ہدایت۔ کمشنر کا سورج گنج روڈ کو 2 ماہ میں مکمل کرنے کا حکم۔ اب خبر شامل کریں گے گیرہ فروشی اور ذخیرہ اندوزی کے خلاف AC بہاولپور سٹی کی کارروائیاں۔ گودام سیل کر دیا گیا، ملزمان گرفتار کر لیے گئے۔ اسسٹنٹ کمشنر سٹی عدیل خان کا غلہ منڈی میں بھی چھاپا، بڑی مقدار میں ذخیرہ کی گئی چینی برآمد کر لی گئی۔ ملزم فرار۔ اسسٹنٹ کمشنر کا کہنا ہے کہ برآمد چینی مارکیٹ نرخ پر فروخت کی جائے گی۔ ملزم فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر سٹی عدیل خان کا غلہ منڈی میں بھی چھاپا مارا گیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں ہیں AC بہاولپور سٹی کی کارروائیاں جاری ہیں۔ بڑی مقدار میں گھی ذخیرہ کرنے پر گودام سیل کر دیا گیا، ملزمان گرفتار کر لیے گئے ہیں۔ اسسٹنٹ کمشنر سٹی عدیل خان کا غلہ منڈی میں بھی چھاپا، بڑی مقدار میں ذخیرہ کی گئی چینی برآمد کر لی گئی ہے۔ علی پور میں کپاس کی فصل تباہی کے دہانے پر پہنچ گئی۔ گرمی کے باعث کپاس پر مختلف بیماریوں کا حملہ، سفید مکھی اور سبز سیلے نے کپاس کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ کپاس کی پیداوار کم ہونے کے خدشات بڑھ گئے۔ زرعی ماہرین کے مطابق حالیہ موسمیاتی تبدیلی کپاس پر اثر انداز ہو رہی ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں زرعی ماہرین کے مطابق حالیہ موسمیاتی تبدیلی کپاس پر اثر انداز ہو رہی ہے۔ گرمی کے باعث کپاس پر مختلف بیماریوں کا حملہ، کپاس کی فصل تباہی کے دہانے پر پہنچ گئی۔ سفید مکھی اور سبز سیلے نے کپاس کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ کپاس کی پیداوار کم ہونے کے خدشات بڑھ گئے ہیں۔ آگے بڑھیں گے اور آپ کو بتائیں گے ملتان میں محکمہ زراعت نے پیسٹ رپورٹ جاری کر دی ہے۔ کاٹن زون میں سفید مکھی اور گلابی سنڈی کے حملے میں اضافہ۔ ایک ہفتے میں کاٹن زون میں سفید مکھی کا حملہ 22.95% پر جا پہنچا ہے۔ گلابی سنڈی کا حملہ 7.53 سے بڑھ کر 10.22% تک جا پہنچا ہے، جبکہ محکمہ زراعت کی جانب سے کاٹن زون میں 5664 مقامات وزٹ کیے گئے ہیں۔ آپ کو بتا رہے ہیں کاٹن زون میں سفید مکھی اور گلابی سنڈی کے حملے میں اضافہ۔
एक हफ्ते में कॉटन जोन में सफेद मक्खी का हमला 22.95% पर जा पहुंचा है। गुलाबी सुंडी का हमला 7.53 से बढ़कर 10.2% तक जा पहुंचा है। महकमे ज़राअत की जानिब से कॉटन जोन में 5,664 मकामात विजिट किए गए हैं। अली रियाज हमारे साथ लाइन पर मौजूद है। जी बताइएगा, कितना नुकसान हो चुका है? देखो, सुबह पंजाब में अगर कॉटन जोन के हवाले से बात की जाए तो कपास की फसल इन दिनों में खासी अहमियत के हामिल जो मरहला है उसको दाखिल हो चुकी है। ताहम इन दिनों में खास तौर पर जो पेस्ट का अटैक है वो खासा परेशानी का सबब बनता है। तो महकमा ज़राअत के पेस्ट वार्निंग एंड क्वालिटी कंट्रोल डिपार्टमेंट की जानिब से जो सितंबर के दूसरे हफ्ते की जो रिपोर्ट जारी की गई है उसके जो दादा शुमार है वो खासे परेशान कुन है, क्योंकि इस रिपोर्ट के मुताबिक जो हर साल की तरह गुलाबी सुंडी और जो सफेद मक्खी व्हाइट फ्लाई का हमला है वो ज्यादा देखने में आ रहे थे। वाले से अगर बात की जाए तो एक हफ्ते के दौरान बात करें तो जो सफेद मक्खी का हमला उसमें काफी हद तक इजाफा है। पिछले अगर दिनों में अगर बात जो सफेद मक्खी का हमला 17.8% था तो अब वो 22.95 जो फीसद है उस पर जहाँ पहुंचे से अगर बात की जाए जो कपास की फसल के सबसे बड़ा मसला यानी कि गुलाबी सुंडी पिंक बॉल वॉर्म है, तो पिंक बॉल वॉर्म के हमले में भी गुज़श्ता हफ्ते की निस्बत जो है खासा इजाफा देखने में आ रहा है। अगर बात की जाए गुज़श्ता एक हफ्ते के दौरान में पिंक बॉल वॉर्म के हमले में तो एक हफ्ते के दौरान जहाँ इसका हमला 7.53% था तो अब 10.22% पर जहाँ पहुंचा। अगर बात करें तो जनूबी पंजाब के साथ साथ सुबह पंजाब भर में जितना भी कपास के रकबे पर काश्त की जाती है उसमें जो एरिया जो विजिट किए गए हैं वो 5,664 है। ये वो हॉटस्पॉट एरियाज होते हैं जिसमें ये देखा जाता है कि इस रकबे पर कितनी जगह पर कहां पर कपास की फसल की क्या सूरत हाल और इस पे किन किन पेस्ट का अटैक हो रहा है। तो अभी जो मौजूदा सूरत हाल है जिसमें अगर बात करें तो सबसे अहम जो मसला है वो सफेद मक्खी और गुलाबी सुंडी दोबारा सर उठाने लगी है, जिसकी वजह से काश्तकारों के लिए खास तौर पर इसके हिफाजत की बात करना बहुत जरूरी है, क्योंकि आने वाले दिनों में एक तरफ जहाँ कपास की चुनाई भी जारी है तो कपास की चुनाई के वक्त सबसे अहम मरहला यही होता है कि इन दिनों में खास तौर पर जो गुलाबी सुंडी उसका तदारुक किया जाए, क्योंकि इन्हीं दिनों में गुलाबी सुंडी का वक्त तदारुक करने से काश्तकार की जो पैदावार है वो वसूली भी हो सकती है। ताहम गुज़श्ता साल की तरह इस साल भी जो दूसरा सबसे बड़ा मसला है वो सफेद मक्खी का है और सफेद मक्खी के गुज़श्ता साल भी एक तरफ जहाँ फसल मुतासिर हुई तो इस साल भी अभी के जो दादा शुमार है वो खासे परेशान कुन है। और अगर यही सूरत हाल रही तो आने वाले दिनों में कपास की फसल को इस जो मौजूदा मौसमी सूरत हाल के साथ साथ जो पेस्ट अटैक है उसके वजह से खास तौर पर सफेद मक्खी से नुकसान पहुंचेगा। जी बहुत शुक्रिया अली रियाज आपका अपडेट करने के लिए। साबिक चीफ सेक्रेटरी अब्दुल्ला खान सुबुल मरहूम के साल सवाब के लिए दुआया तकरीब। ACS साउथ पंजाब साकिब जफर की वज़रिया वीडियो लिंक शिरकत। सूबे पंजाब के तमाम डिविजनल कमिश्नर्स और डिप्टी कमिश्नर्स की वर्चुअल शिरकत। मरहूम के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ और फातिह खानी की गई। तमाम अफसरान का मरहूम की खिदमात को ज़बरदस्त खराज तहसीन। चीफ सेक्रेटरी का कहना है अब्दुल्ला खान सुबुल की अचानक मौत का सुनकर इंतहाई सदमा पहुंचा। आपको बता रहे हैं साबिक चीफ सेक्रेटरी अब्दुल्ला खान सुंबल मरहूम के साल सवाब के लिए दुआया तकरीब मुनाकिद की गई। ACS साउथ पंजाब साकिब जफर के बज़रिया वीडियो लिंक शिरकत। सूबा पंजाब के तमाम डिविजनल कमिश्नर्स और डिप्टी कमिश्नर्स की वर्चुअल शिरकत। मरहूम के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ और फातिह खानी की गई। तमाम अफसरान का मरहूम की खिदमात को ज़बरदस्त खराज तहसीन। चीफ सेक्रेटरी का कहना है कि अब्दुल्ला खान सुंबल का अचानक मौत का सुनकर इंतहाई सदमा पहुंचा। आगे बढ़ेंगे बुलेटिन में। जनूबी पंजाब भर के सरकारी स्कूलों में स्टूडेंट्स कौंसिल के इंतखाबात, सदर, नायब सदर और जनरल सेक्रेटरी के लिए पोलिंग की गई है। तलबा ने अपने उम्मीदवारों के इंतखाबात के लिए हक राय दही भी इस्तेमाल किया। असातिज़ा का कहना था कि बच्चे वालिदैन और इदारे का नाम मज़ीद रोशन करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद अहमद रज़ा है, क्लास 6 में का तालिब इल्म हूँ। इस दफ़ा मैंने जनरल सेक्रेटरी के अहदे पर हिस्सा लिया है। मैं स्कूल में जो मेरे फ़राइज़ में मैं वो सर अंजाम दूँगा, सादा से इज़्ज़त से बात कर उनसे जो काम होंगे वो करूँगा इंशाअल्लाह। मेरा नाम मोहम्मद किफ़ायतुल्लाह, मैं नाहम सी का तालिब इल्म हूँ और मैंने स्टूडेंट कौंसिल में हिस्सा लिया है, तो मैं नायब सदर के लिए खड़ा हुआ। तो इस इलेक्शन से बहुत से मसाइल हमारे स्कूल में थे जो उस्ताज़ा तक नहीं पहुंचते थे, तो वो उस्ताज़ा की नज़र में नहीं नज़र आते, तो इसलिए हमारे बोर्डों ने ये एक तरीक़ाकार निकाला है
کہ ہمیں الیکشن کا موقع دیا ہے، اس سے ہم الیکشن لڑ کے انشاءاللہ تو جو بھی مسئلے مسائل اسکول کے ہوں گے تو وہ ہم انشاءاللہ اپنے بڑوں تک پہنچائیں گے اور ان کا حل نکالیں گے۔ آج الحمدللہ پورے پنجاب میں سیکٹری ساؤتھ پنجاب، ملتان، جنوبی پنجاب کے ملتان کے جو ہیں ان کے ویژن کے مطابق اسکولوں میں اسٹوڈنٹ کونسل کے الیکشن انعقاد پذیر ہیں۔ بڑے نظم و ضبط سے الحمدللہ یہ جو ہے الیکشن ہو رہے ہیں۔ میں نائب صدر کی امید کے باہر ہوں اور ہمارا مقصد یہ ہے کہ جو ہمارے بھائیوں کے مسائل ہیں وہ ہم پرنسپل تک لے کر جائیں اور پرنسپل کی مشاورت سے وہ ہمارے مسائل حل ہوں اور ہمارے بھائیوں کو کوئی تکلیف نہ ہو۔ یہ جو ہمارا آج کا الیکشن ہے اسٹوڈنٹ کونسل کا، یہ تیسرا ہمارا الیکشن ہے، 2 سال پہلے ہوئے ہیں، آج اس دفعہ ہو رہا ہے۔ تو اس کے لیے ہم جو ہے نا وہ سیکٹری تعلیم ہمارے ایس سی ڈی جو ہیں وہ ساؤتھ پنجاب کے، ان کا انیشیٹو تھا، تو اس میں ہم نے بڑھ چڑھ کر یہ اس میں حصہ لیا۔ میرا نام گلناز ہے، میں 10th کلاس میں پڑھتی ہوں۔ میں کوشش کروں گی کہ اپنی کلاس کے تمام مسائل میم تک پہنچائیں اور ان کے مسائل حل کرنے میں مدد کریں۔ اس کے علاوہ ہم ایک کمیٹی بنائیں گے اور غریب اور ضرورت مند بچوں کی مدد کریں گے، انہیں بکس دلوانے میں، انہیں یونیفارم دلوانے میں اور جس چیز کی انہیں ضرورت ہوگی وہ بھی۔ حکومت کا یہ اچھا اقدام ہے تاکہ بچے اپنے ہی نمائندے منتخب کرتے ہیں اور پھر ان پر اعتماد کرتے ہیں اور تاکہ ان کے مسائل زیادہ اچھی طرح سے ہائر اتھارٹیز اور ہم تک پہنچتے ہیں۔ یہ ایک بہت ہی زبردست ایکٹیویٹی ہے، میں تو بڑا ایکسائٹڈ ہوں بچوں کو دیکھ کے۔ بچے بڑے پرجوش ہیں، اپنے کینڈیڈیٹس کے حق میں نعرے لگا رہے ہیں۔ یہ ایک بہت اچھی ٹریننگ ہے، میں سمجھتا ہوں اس کو کہ اسٹاف کے لیے بھی جو کہ پولنگ کنڈکٹ کروا رہے ہیں، کیونکہ ہمارے ملک میں الیکشنز ہوتے رہتے ہیں اور اسٹاف کی ٹریننگ کی ضرورت پڑتی ہے۔ تو یہ دوسری جانب بہاولپور کے اسکول میں بھی کونسل میں انتخابی مرحلے میں نتائج کا اعلان کر دیا گیا۔ جنوبی پنجاب کے 11 اضلاع میں اسکول کونسلز تشکیل پائی گئیں۔ رضا ملک اپڈیٹ کریں گے۔ جی بالکل، اسکول کونسلز کے لیے جو ہیڈ بوائز کے الیکشن کے حوالے سے جو مرحلہ ہے پولنگ کا وہ مکمل ہو چکا ہے اور اس حوالے سے بھرپور طریقے سے جو جوش و خروش ہے وہ نظر آیا ہے۔ طلبہ نے اپنے نمائندوں کو چننے کے لیے بھرپور انتخابی جو مرحلہ تھا اس کو مکمل کیا ہے۔ صادق دن اسکول میں موجود ہیں، ہمارے ساتھ موجود ہیں جو صدر کے عہدے کے لیے 3 امیدوار ہیں۔ ریحان احمد ہاشمی، آپ کو کیوں ووٹ دیں اسٹوڈنٹس؟ کیا ایجنڈا تھا، کیا منشور دیا آپ نے؟ جی مجھے ووٹ دیں تاکہ میں بچوں کے مسائل حل کروں، جو غریب بچے یونیفارم وغیرہ نہیں لے سکتے ان کے لیے میں پرنسپل صاحب سے بات کروں۔ آپ کا کیا ایجنڈا ہے؟ میں بھی اس طرح کہنا چاہوں گا کہ آج کل یعنی بہت بچے غریب ہیں جو یونیفارم، بکس وغیرہ، شوز یہ سارا وغیرہ نہیں لے سکتے۔ ان کو انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ ان کو یونیفارم وغیرہ لے کے دے سکیں اور اسمبلی روزانہ کی بنیاد پہ کروائیں۔ اور یہاں بہت سارے مسئلے ہوتے ہیں کچھ بچوں کے، جو لڑائی وغیرہ ہوتی ہے، نظم و ضبط اسکول میں قائم کریں۔ بہت سی یعنی کام ہوتے ہیں جو کچھ بچوں سے نہیں ہوتے، وہ پھر انشاءاللہ ہم پورے کریں گے بطور صدر، تو اس لیے ہم پھر کھڑے ہیں۔ آپ کا تو انتخابی نشان ہی جھنڈا تھا اور آپ نے لگتا ہے اسمارٹ ہو کے یہ جھنڈے کا انتخاب کیا تاکہ کوئی بھی جو ہے وہ آسان ہے آپ کو ووٹ دیں۔ آپ کا کیا ایجنڈا تھا، کیوں آپ کو اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ ووٹ دیں؟ بچے مجھے اس لیے ووٹ دیں گے کیونکہ میں بچوں کے بہت سے مسائل جن میں صفائی ستھرائی بھی، اسکول کے ایجنٹ، وہ کافی جو بچے لڑائی کرتے ہیں جو ان کے خلاف ان کو بھی آپس میں ملواؤں گا، اور جو بچے اکثر منشیات لے کے آتے ہیں اسکول کے اندر ان کے بھی خلاف رہوں گا۔ بالکل، اس حوالے سے جو ہے نتائج کو بھی آج ہی مرتب کیا جائے گا اور صادق دن اسکول کو جو ہے وہ جو آج ہیڈ بوائے ہے، جو اسکول کونسل کا جو نمائندہ ہے، وہ آج اسکول کو مل جائے گا۔ نتائج کچھ دیر میں آنا شروع ہو جائیں گے۔ جی رضا ملک، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ رخ کریں گے حاصل پور کا، جہاں پہ اسٹوڈنٹس کونسل کے انتخابات مکمل ہو چکے ہیں۔ حاصل پور کے چک نمبر 18 فورڈا ایلیمنٹری اسکول سے محمد ریحان صدر منتخب ہوئے۔ مزید تفصیلات جانیں گے ملک عبدالرشید سے۔ جی عبدالرشید، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل ایسا ہے کہ میں اس وقت حاصل پور چک نمبر 18 فورڈوا اسکول میں موجود ہوں، جہاں پر اسٹوڈنٹ کونسلنگ الیکشن کا اہتمام کیا گیا۔ اس وقت محمد ریحان جو ہیں وہ اس وقت صدر کا الیکشن جیت چکے ہیں۔ اسٹوڈنٹس کافی ایکسائٹڈ نظر آ رہے ہیں، ہمارے ساتھ موجود ہیں جیتنے والے اور لوز کرنے والے دونوں ہی کینڈیڈیٹ۔ جی آپ بتائیے گا آپ نے کتنے ووٹ حاصل کیے؟ 40 ووٹ حاصل کیے، آپ جیت گئے ہیں۔ آپ کا منشور کیا ہے، کیا کریں گے آپ اسٹوڈنٹس کے لیے؟ ہم اسٹوڈنٹ اور استاد مل کر اسکول کے بھلائی کے لیے بہت سے کام کریں گے اور اسٹوڈنٹ کے کھیلنے کے لیے انتظام کریں گے پلے گراؤنڈ میں، اور نئے بچے داخل کریں گے، ان کی رہنمائی کریں گے اور شجرکاری کا انتظام کریں گے اور اسکول میں بہت سے درخت لگائیں گے۔
नाज़रीन, इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि जमहूरियत का जो अमल है वो अगर ग्रास रूट लेवल से परवान चढ़ेगा तो हर शख्स को शऊर होगा कि मैंने वोट किस तरह से कास्ट करना है और किस किस्म के कैंडिडेट को कास्ट करना है। इसी तरह से मुआशरे को बेहतरी की जानिब गामजन किया जा सकता है। इसी हवाले से ग्रास रूट लेवल से स्कूलों में स्टूडेंट्स काउंसलिंग के इलेक्शन का एहतमाम किया जा रहा है। मलिक अब्दुल रशीद, बहुत शुक्रिया। दुनियापुर में भी स्कूल काउंसिल के इंतखाबात का मरहला मुकम्मल हो चुका। गवर्नमेंट बॉयज़ हाई स्कूल और गर्ल्स हाई स्कूल के इंतखाबात मुकम्मल हो चुके हैं। मज़ीद जानते अपने नुमाइंदे याकूब ताहिर से। जी याकूब ताहिर, आगाह कीजिएगा, स्कूल काउंसिल के इंतखाबात की क्या सूरत हाल है? बिल्कुल, मैं इस वक्त गवर्नमेंट बॉयज़ हाई स्कूल दुनियापुर में मौजूद हूँ। जनूबी पंजाब के तकरीबन 11 अजला के अंदर आज स्कूल कौंसिल के जो इंतखाबात हुए, इंतखाबात का मकसद है कि इसी से निचली सतह से ही बच्चों को सियासी तौर पर शऊर का जो है ना बेदार करना है। बेटा, आपने सदारती उम्मीदवार थे, आप जीत गए हैं, तो आप क्या कहते हैं इसके बारे में? मैं सबसे पहले तो अपने पूरे स्कूल का शुक्रिया अदा करूंगा कि उन्होंने मुझे इस काबिल समझा कि मैं अपने स्कूल का सदर बन सकूं। उसके बाद मैं हुकूमत के इस कदम को सराहता हूं कि इन्होंने ये इंतखाबात करवाए। इससे हमारे अंदर शऊर पैदा होगा और आगे बढ़कर हम अपने पाकिस्तान के लिए अच्छे काम कर सकेंगे। अच्छे काम कर सकें। बेटा, आप भी जीते हैं, तो आप ये बताएं, आप स्कूल के लिए और अपनी साथी तलबा के लिए क्या इकदाम करेंगे? मैं इंशाल्लाह जो हो सकेगा उनकी मदद करूंगा, जो कि मेरा फ़र्ज़ बनता है। जो कि मेरा फ़र्ज़ है। बेटा, आपका क्या होता, आप क्या जवाब जनरल सेक्रेटरी आप बेटा क्या कहते हैं? मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैं सबसे पहले अपने खुदा का शुक्रगुजार हूँ कि जिसने मुझे इस ओहदे पे खड़ने की ताकत की, और दूसरी बात मैं अपने स्कूल के शुक्रगुजार हूँ कि जिसने मुझे इस काबिल समझा और मुझे वोट देकर जनरल सेक्रेटरी का ओहदा दिया, और मैं अपने स्कूल की बका के लिए हर काम करूँगा। अपने स्कूल की बका के लिए और ख़ास तौर पर स्टूडेंट्स के लिए जो है उसने कहा है कि मैं मुंतखब तो हो गया हूँ, अब इनकी जो है फलाह बहबूद के लिए अपने टीचरों के एहतराम का और इनको जो स्कूल के अंदर SOPs है उसी के तहत रहते हुए स्कूल की तामीर और तरक्की के लिए हम मिलजुल कर काम करेंगे। जी, बहुत शुक्रिया याकूब ताहिर आपका। जनूबी पंजाब में स्टूडेंट्स कौंसिल इंतखाबात के तमाम इजला के एजुकेशन अफसरान से रिपोर्ट तलब। महकमा एजुकेशन का कहना है कि दौरे के लिए जाने वाले अफसरान फौरी रिपोर्ट अरसाल करें। ऑफिसर का नाम, स्कूल विजिट, ओहदा, हतमी रिजल्ट भी भेजे जाएंगे। दौरे की तस्वीर और वीडियोज भी अरसाल किए जाएंगे। अपडेट करें आपको, दौरे के लिए जाने वाले अफसरान फौरी रिपोर्ट अरसाल करें। महकमा एजुकेशन की जानिब से ऐसा कहा गया है। ऑफिसर का नाम, स्कूल विजिट, ओहदा, हतमी रिजल्ट भेजे जाएं। दौरे की तस्वीर और वीडियोस भी इरसाल की जाएं। आपको बता रहे हैं, दौरे के लिए जाने वाले अफसरान फौरी रिपोर्ट अरसाल करेंगे। महकमा एजुकेशन की जानिब से ऐसा कहा गया है। ऑफिसर का नाम, स्कूल विजिट, ओहदा, हतमी रिजल्ट भेजे जाएं। दौरे की तस्वीर और वीडियोस भी इरसाल किए जाएं। आपको बता रहे हैं, जनूबी पंजाब में स्टूडेंट्स कौंसिल इंतखाबात का ये मामला है। स्टूडेंट्स कौंसिल इंतखाबात के तमाम इजला के एजुकेशन अफसरान से रिपोर्ट तलब करेंगे। महकमा एजुकेशन का कहना है, दौरे के लिए जाने वाले अफसरान फौरी रिपोर्ट इरसाल करें। ऑफिसर का नाम, स्कूल विजिट, ओहदा, हतमी रिजल्ट भेजे जाएं। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही।